जी फोक्स, मेरी बैटरी है 56। एनी हाउ, तो ये है वन अनदर पार्ट ऑफ गुआंगझो। तो मैंने कहा कि मैं ये ब्रिज के ऊपर हूँ तो मैं आपको थोड़ा सा इसका नज़ारा कराऊँ, क्योंकि शामियान जो यहाँ का, मैं इससे पहले वाली वीडियोस में जो ब्रिटिश टाउन, ब्रिटिश पार्ट एंड फ्रेंच पार्ट का था, वहाँ से मैं होके आया हूँ। तो मैंने कहा कि इसकी पिक्चर ली जाए, मैं करता हूँ। पब्लिक का प्रेशर है, फिश मार्केट है। क्या है ये, सी फूड रेस्टोरेंट और एक है फिश मार्केट। तो फिश मार्केट की पिक्चर तो पहले बनाई थी। एनी हाउ, शुड आई गो और शुड आई नॉट? ना, इट्स ओके, डोंट वरी अबाउट इट। वापसी में देखा जाएगा। तो ये प्लाज़ा में मैं दाखिल हो रहा हूँ थोड़ा सा रेस्ट करने के लिए, अगर कुछ सब्वे वगैरह मिल गया, क्योंकि वो सब्वे जो था वो तो क्लोज था, इससे पहले जब मैंने देखा था वो बंद पड़ा हुआ था। तो यहाँ देखूँगा अगर कोई फूड कोर्ट में कुछ खाने के लिए, क्योंकि मैं अपना बजट जो रखता हूँ वो 30 यूएन का रखता हूँ, इससे ऊपर जो है नो। H&M नज़र आया है मुझे, देखता हूँ जो $20 की शर्ट, $20 की, हाँ 1999 में जो वहाँ शर्टें मिलती थी, वो देखता हूँ कि यहाँ कितने की हैं, क्योंकि मैंने अपने शर्ट की औकात $20 की रखी हुई है, इससे ऊपर की शर्ट मैं नहीं पहनता, कैनेडियन की बात कर रहा हूँ। तो देखता हूँ H&M पे यहाँ क्या रेट है, और प्रीटी मच और सब इस तरह की दुकानें हैं नीचे ऊपर दाएं बाएं। तो H&M पे पहुँचते पहुँचते मैं इसको बंद कर दूंगा। ये रेबन वगैरह चश्मे वाले जो हैं, रेबन ग्लासेस वाले, ये सैलेड के नाम से, सैलेड पे कंसेप्ट तो सैलेड का आता है, लेकिन यहाँ पर हाई फाई फैंसी किस्म के पर्सेज एंड लेदर का सारा सारा सामान है। लेट्स गो, लेट मी सी H&M की क्या कहानी है। ओके फॉक्स, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। मैंने इनको अच्छा लगे, कैमरा लेके आ गया, दाखिल हो गया। लड़कियों का सेक्शन है, औरतों का सेक्शन है, मुझे मर्दों के सेक्शन में जाना है। ओके,
اوکے فاکس، گڈ مارننگ. آج کیا تاریخ ہو گئی؟ 11 دسمبر آئی بلیو، یا ٹیوزڈے کا دن ہے. صبح 10 بجے کا ٹائم، اراؤنڈ مے بی 10:30. آئی ایم ہیئر گوانگ شیاؤ ٹیمپل، ون آف دا اولڈسٹ ٹیمپل ان گوانجو. اٹس اراؤنڈ 2000 ایئرز اولڈ. اینڈ دا گڈ پارٹ از، میں صبح اٹھا، میں نے اپنی ساری ویڈیوز وغیرہ لوڈ کیں اور ہارڈ ڈرائیو کو بیک اپ ڈرائیو پہ ڈالا، کیونکہ جگہ ہی نہیں تھی، کیونکہ میں چھوٹا سا لیپ ٹاپ 13 انچ والا لے کے آیا تھا تاکہ نوٹ بک اسٹائل، تاکہ لوڈ زیادہ نہ ہو. تو اینی ہاؤ، کٹ دا اسٹوری شارٹ، اس کے بعد میں نے گوگل کیا کہ بھائی اب کون سی جگہ رہ گئی، میرے پاس 2 ہی دن ہیں یہاں پر. تو دس کیم آؤٹ، کیونکہ میں نے یہ دیکھیں، یہ جو مصوفہ ہیں، شی از ڈوئنگ ورشپ، اینڈ آئی مین دس از کلچر وچ آئی ریئلی ریسپیکٹ اینڈ آئی ایڈمائر. کسی کا کوئی بھی فیتھ ہو، وہ اس کا پرسنل معاملہ ہے، لیکن دا بیوٹی از ان دیئر وٹ آئل سے ان سنسیئرٹی، ان کی جو آنیسٹی کے ساتھ یہ جو عورت کر رہی ہے، اس کی کیا کیا خواہشات ہوں گی، کیا اس کی وہ ہوگی. آئی ہیڈ اے لاٹ آف ریسپیکٹ فار دس لیڈی. اینی ہاؤ، شی کیم بائی اینڈ ناؤ شی از انٹرنگ ان ٹو دا ٹیمپل. اینی ہاؤ، کٹ دا اسٹوری شارٹ، تو مجھے، کیونکہ میں 2-4 مارکیٹس رہ گئی ہیں، کیمرہ مارکیٹ ہے اور ایک دو اور، تو میں نے کہا کہ کوئی چیز ایسی جو ہسٹورک ہو. لک واٹ آئی گاٹ، آئی واز ڈوئنگ گوگل اینڈ مجھے یہ ٹیمپل نظر آیا. تو میں نے کہا کون سا میٹرو لینا ہے، کیسے جانا ہے، کہاں جانا ہے، وٹ ایور. تو جب میں نے اس کے جو ایڈریسز کیے تو 11 منٹس، اور کوئی ٹرین نہیں، کوئی میٹرو نہیں، کوئی کچھ نہیں. دا ہوٹل ویئر آئی واز اسٹیئنگ، اٹ از جسٹ 11 منٹس واک. انبلیویبل. تو میں نے خیر پھر اپنا کام وغیرہ ختم کیا اور ہائے گڈ مارننگ. تو یہ جو ٹیمپل ہے، اینی ہاؤ، تو آئی واک ڈاؤن ہیئر اور مجھے ہارڈلی 7-8 منٹ لگے ہوں گے مارکیٹ سے ہو کے گزر کے آیا ہوں. تو مجھے دور سے اندازہ ہو گیا تھا کہ ویری کلوز، کیونکہ اگربتیاں اور ان کے ریچولز اور اس قسم کی چیزیں جو تھیں نظر آنی شروع ہو گئیں. سو آئی فیل سو گڈ دیٹ آئی ایم لیونگ سو کلوز بائے. میں ہو سکتا ہے شام میں بھی، بعد میں بھی آؤں. تو یہ ہے ان کی بلڈنگ سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں ہاؤ اولڈ از دا بلڈنگ، اینڈ آئی ہوپ دے کیپٹ اٹ دا سیم وے. یہ شاید نیا کوارٹرز وغیرہ لگ رہے ہیں، لیکن ان کا اسٹائل دیکھیں، ان کی بناوٹ دیکھیں، اٹ از سو امیزنگ. اور آج جو خوشی، اچھا دن یہ ہے کہ دیر از نو سن، کیونکہ گوپرو از ناٹ گڈ ان سن انلیس آئی نو اے گڈ سیٹنگ. سو اسٹل آئی ڈونٹ نو مچ گڈ سیٹنگ اباؤٹ دا گوپرو، ابھی بھی سیکھنے والا ہی مرحلہ چل رہا ہے. یو سی دا ورشپنگ از گوئنگ آن رائٹ ناؤ. میں آپ کو یہاں سے دکھاتا ہوں، ان کا سجدہ کرنے کے لیے انہوں نے وہ بنایا ہوا ہے، سارے یہ اس پہ جھکے. پلیز یہ، کیونکہ بیسیکلی چائنیز انیشیلی جو ان کے مذاہب تھے اس میں بدھزم واز ویری اسٹرانگ. تو کتنا یہ پرانا، اچھا اس کے بعد انہوں نے یہ جس طرح ہم لوگ مساجد میں ڈالتے ہیں، انہوں نے دان کیے پیسے یہاں پر. تو بیئر ود می، از گوئنگ ٹو بی اے لانگ ویڈیو اینڈ آئی ایم ریئلی فیلنگ گڈ. آئی ڈونٹ نو وٹ ٹو سے. دس از دا ہسٹری، دس از دیئر ہسٹری. یہ خوشی کا سمبل ہے، یہ جو ہیں، آئی ڈونٹ نو، آئی شوڈ سے اینی تھنگ وچ آئی ڈونٹ نو، دس از اے ریلیجیس میٹر. آل آئی ہیو از اے ریسپیکٹ. او مائی گاڈ، یہاں بھی یہ
کردہ ہیں، ہر ایک کی اپنی اپنی خواہش ہوتی ہے، یہ لا کے یا اگربتیاں رکھ رہے ہیں، انہوں نے پیسہ ڈالا، چینج لے کے آئے ہیں، میرا خیال ہے کافی، تو جگہ جگہ پہ ایک ڈالر یا پھر ایک یو این 50 پیسے، جو بھی جس کی توفیق ہے، جو جس کا I have taken a picture of this, I think, yes. اور یہ ہسٹری ہے، جس سے ہسٹری ہے، اینڈ دس دیز آر سمبل آف دیئر پاسٹ، اٹ مسٹ گیو سم کائنڈ آف گڈ مارننگ. میرا خیال ہے میں رائٹ کوارٹر سے چلتا ہوں تاکہ آئی ڈن ایون نو آئی لیو سو کلوز بائے. تو یہ سب یہ یہاں کا پرانا ترین علاقہ ہے، اس سے اندازہ لگا لیں کہ جو خوشنگ ماسک ہے اس کے مشکل سے 10 منٹ کی اس کے اوپر واک کے اوپر، جہاں سامنے میں ہوٹل میں رہ رہا ہوں، سو آئی ایم بلیسڈ فار دیٹ ریزن کہ مجھے نماز مل جاتی ہے. یہ دیکھیں یہ ان کا یہاں پر عبادت کر رہے ہیں. تو یہ علاقہ ان کا پرانا ترین علاقہ ہوگا، اور یہاں سے دریا، کسی زمانے میں بتاتے ہیں لوگ، جس طرح دریا راوی کے بارے میں ہے کہ وہ شاہی قلعے کے برابر سے گزرا کرتا تھا، اسی طرح آئی بلیو کہ پرل ریور بھی اس کے برابر سے گزرتا رہا ہوگا. تو یہ بھی پارٹ آف دا، یہ دیکھا ٹوائلٹس ہیں اس طرف، دس از اے پارٹ آف دیٹ ٹیمپل ٹو. میں بھی ٹیمپل کی طرف نہیں جا رہا ہوں تاکہ تھوڑا سا سسپینس جو ہے اپنی جگہ قائم رہے. جو مین بلڈنگ ہے، جس طرح وہ اس میں ہوتا ہے ڈراموں اسٹیج شوز وغیرہ میں، کہ جو سب سے بڑا کردار ہے وہ سب سے آخر میں آتا ہے، تو جو دا بیسٹ پارٹ ہم کیپنگ اٹ ایٹ دا اینڈ. تو میں بھی سائٹ کی چیزیں دیکھنا چاہ رہا ہوں، کاش یہ انگلش میں لکھا ہوتا. یہ غالباً اس کی پرانی بلڈنگز وغیرہ کا نقشہ وغیرہ ہے، یہ ان کی لائبریری لگ رہی ہے مجھے یہاں پر، واو. اور دس از جسٹ میڈ لائک اے بوٹ، یہ لا کے یہاں رکھا گیا ہوگا، یا یہ کسی زمانے میں یہاں پر اس طرح کے راکس وغیرہ ہوں گی. They kept the old spot. یقیناً میرے حساب سے یہ پہلے یہ اس طرح کا علاقہ راکی ماؤنٹن علاقہ رہا ہوگا، یہ جو بھی ہے، دیز آر آل مائی گیس، سو پلیز ڈونٹ کوٹ می آن دس. مجھے شکایت آئی ہے کہ بھائی میری جو آڈیو ہے وہ کامنٹس میں ایک دو ویڈیوز کے آئے ہیں کہ میں بولتا بہت دور سے ہوں. آئی نو، آئی اگری، میں نے آئی اسپینڈ اے گڈ چنک آف منی آن آڈیو اڈاپٹر بٹ ڈن ورک آؤٹ. مے بی اس کا کوئی فرم ویئر سافٹ ویئر کیا حساب کتاب ہوتا ہے جو میچ نہیں کر پایا، آر پرابلی آئی ڈونٹ نو دا سیٹنگ. تو وہ اٹھا کے میں نے سائڈ پہ رکھ دیا، اس لیے اس کی جو الگ سے آوازیں ہیں وہ بھی آتی ہیں، کیونکہ اس کے گوپرو کے اندر 3 مائک ہوتے ہیں، اینڈ ایون پن ڈراپ سائلنس کے اندر بھی اگر آپ کمرے میں چل رہے ہیں تو آپ کے پیروں کی جو رگڑ ہوتی ہے فلور کی، وہ تک یہ پک کر لیتا ہے. تو یہ تو الگ سے ٹاپک ہو گیا بات کا، تو میں کوشش کروں گا کہ بالکل مائک کے ساتھ لگا کے بات کروں. اینی وے، لیٹس گو بیک ٹو دا نارم، ٹو دا وٹ آئی ایم ڈوئنگ. میں پیچھے جاتا ہوں، یہ سارا پرانا، اس کی جو کنسٹرکشن دیکھ سکتے ہیں فوکس. اچھا، یہ سیرمنی، اس سے پہلے کی سیرمنی ختم ہو جائے I might have to come back.